Assalamu alaikum. Today my topic is survey methods in psychology. सर्वे मैथड इन साइकोलॉजी या किसी भी रिसर्च को अगर आप कंडक्ट करना चाहते हैं तो आपको डिफरेंट मेथड्स के थ्रू डाटा कलेक्ट करना पड़ता है. वो कौन से मेथड्स हैं जिनके थ्रू आप अपना डाटा कलेक्ट करते हैं, उनमें से एक सर्वे मेथड्स है जिसको आप यूज़ करते हैं, जो मोर कन्वीनियंट होता है. समटाइम ऐसे होता है कि आपको किसी भी नंबर से कॉल आती है तो वो आपको ऐसे बोलते हैं कि हम एक सर्वे कर रहे हैं, आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, उसका आप आंसर कीजिएगा. होता क्या है कि वो एक चीज़ पर रिसर्च कर रहे होते हैं कि अगर लेट सपोज एक मोबाइल कंपनी से कोई कॉल आती है सर्वे के लिए, तो वो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे ताकि वो इस बात की वैल्यूएशन कर पाएँ कि कौन सा जो है जो उनका पैकेज प्रोग्राम्स हैं, लाइक नेट पैकेजेस हैं, एसएमएस पैकेजेस हैं, कॉल पैकेजेस हैं, इनमें से कौन सा जो मेथड है वो यूज़ करें जो कस्टमर्स के लिए भी रिलायबल हो, वो भी उस चीज़ को आसानी से अडॉप्ट कर सकें और कंपनी के लिए भी रिलायबल हो, उन पर भी ज़्यादा एक्सपेंस ना आए. तो बेसिकली होता क्या है कि इस तरह से वो डिफरेंट छोटी छोटी रिसर्च करते हैं जो हर टाइम चलती रहती हैं पूरी दुनिया में. जैसे आजकल कोविड का वो चल रहा है, जो पैंडेमिक चल रहा है, तो उसमें क्या है कि उसमें भी वो रिसर्चेस कर रहे होंगे कि किस चीज़ को हम लोग जो हैं वो शामिल करें, इंक्लूड करें वैक्सीन में या डिफरेंट ट्रीटमेंट्स में कि कोविड से जो है वो हम जो है उससे जान छुड़ा सकें. उसके लिए भी वो डिफरेंट जो है मेथड्स यूज़ कर रहे होंगे, शायद सर्वे मेथड्स भी यूज़ कर रहे हो. आई एम नॉट श्योर अबाउट दिस कि कौन से फैक्टर्स हैं जो अब जैसे सिम्टम्स है कोविड की, कि इसके अंदर कौन कौन सी सिम्टम्स जो है वो कॉमन आ रही हैं डिफरेंट पीपल्स में, हमें उस पर वर्क करना चाहिए. तो इस तरह की डिफरेंट रिसर्चेस जो हैं वो चलती रहती हैं, जिनमें से डिफरेंट मेथड्स यूज़ किए जाते हैं, जिनमें से वन of the method is survey method. Okay, now come to the point, what is the definition of survey method? Survey method होता क्या है? A survey can be administered as a structured interview or as a self-report measure, and data can be collected in a person, over the phone, or on a computer. Surveys allow researchers to collect a large amount of data in a relatively short period. Surveys are less expensive than many other data collection techniques. क्यों सर्वे मेथड को हम यूज़ करते हैं, किस लिए यूज़ करते हैं? एक तो ये सेल्फ रिपोर्ट मेजर भी होती है कि आप खुद से थ्रू अ टेलीफोन कॉल, थ्रू अ कंप्यूटर, थ्रू अ मेल, इवन आप कभी एफबी चला रहे होते हैं तो डिफरेंट जो है वो कमेंट्स आ रहे होते हैं, किसी चीज़ के बारे में पूछा जा रहा होता है कि इसको लाइक करें, कमेंट करें, इस तरह की चीज़ें, डिफरेंट सर्वेज चल रहे होते हैं ना. तो होता क्या है कि हम ये क्यों कंडक्ट करते हैं सर्वे मेथड, कि हमें पता चले कि हम छोटे टाइम पीरियड में अपनी जो डिज़ायरेबल चीज़ है उसके बारे में जान सकें. कि लेट सपोज हम ये जानना चाहते हैं कि कौन से फैक्टर्स हैं जो डाइवोर्स रेशो में इजाफा कर रहे हैं आजकल के एरा में. तो होगा क्या कि हम उस तरह का एक पूरा क्वेश्चनियर बनाएंगे और उसके बाद उसको क्वेश्चंस को हम लोग थ्रू फेसबुक, थ्रू मल्टीमीडिया, थ्रू डिफरेंट जो सोशल मीडिया है उसके थ्रू हम लोग जो है वो क्वेश्चंस थ्रो करेंगे, लोगों के रिस्पॉन्सेस जानेंगे, फिर जितने मेजोरिटी जिस तरह के रिस्पॉन्सेस देगी उसके अकॉर्डिंग हम अपना रिजल्ट्स बनाएंगे. और ये सर्वे मेथड क्यों ज़्यादा पसंद किया जाता है यूज़ करना? एक तो लेस एक्सपेंसिव होता है कि आप वहीं घर बैठ के आप अपनी रिसर्च कर रहे हो और आपको ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं चाहिए इस रिसर्च को करने के लिए. और डाटा कलेक्शन टेक्निक जो है ये बहुत सारी उससे जो है कम एक्सपेंसिव पड़ती है. दैट्स वाई वी प्रेफर टू यूज़ सर्वे मेथड. And why we use survey method? Sometimes the best way to find out something about someone is to just ask them. कभी कभी ऐसा होता है कि हमें अगर किसी के बारे में कुछ जानना होता है तो सबसे बेहतरीन तरीका क्या होता है, हम उससे खुद पूछ लें. वैसे भी जजमेंट करना इज़ नॉट अ गुड थिंग ना, कि आप अपनी तरफ से एजम्प्ट कर लें कि ये पर्सन ऐसा है.
اگر ہمیں اس کے بارے میں کچھ جاننا ہے تو ہمیں اس سے ڈسکس کرنا چاہیے, ہمیں اس سے پوچھنا چاہیے. ان اے سروے پیپل آر آسکڈ ٹو رسپونڈ ٹو اے سیریز آف کوسچن اباؤٹ اے پرٹیکولر سبجیکٹ. اور ہمیں جس ٹاپک کے بارے میں جاننا ہے, ان سروے میتھڈ میں کیا ہے, ہم اسی کے ریگارڈنگ اس کے بندے سے کوسچنس کریں گے. دا سروے از دا موسٹ وائڈلی یوز ریسرچ میتھڈ امنگ سائیکالوجسٹ. سائیکالوجسٹ میکسیمم جو ہیں وہ جس میتھڈ پر فوکس کرتے ہیں وہ سروے میتھڈ ہوتا ہے. اٹ از آئیڈیل فار اسٹڈینگ لارج نمبر آف پیپل. یہ بہت زیادہ تعداد میں لوگوں کو اسٹڈی کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے, آئیڈیل ہوتا ہے اس کے لیے. سروے میں بی ڈن بائی ہیونگ پیپل فلنگ آؤٹ کوسچنئر آن دیئر اون اور بینگ انٹرویوڈ بائی اے ریسرچر. سروے کا میتھڈ کیسے کرایا جا سکتا ہے کہ آپ ایک کوسچنئر, آپ نے کبھی آپ کے کالجز یونیورسٹیز میں بھی کچھ ریسرچرز آتے ہیں, وہ پیپر میں کوسچنز لے کر آتے ہیں, اس کے رسپانسز ہوتے ہیں ہاں نہ کبھی کبھار اس طرح کی چیزیں. تو وہ کیا ہوتا ہے, بیسیکلی سروے میتھڈ میں ریسرچ ہو رہی ہوتی ہے, تو ان کوسچنئر کے آنسر کے تھرو وہ سروے میتھڈ کرتے ہیں اپنا, یا کسی کا انٹرویو کر کے سروے کرتے ہیں. The results of surveys not be completely accurate as respondent may not feel comfortable telling the truth. Respondent may be embarrassed about their answers to personal questions. لیکن یہ اتنی زیادہ آپ ریلائبل نہیں کہہ سکتے, وہ اس لیے کہ اگر آپ کسی کو بولتے ہیں کہ یہ کوسچن یہ فل کر کے دو, تو اس کو یہ بھی خطرہ ہوتا ہے, ٹرسٹ ایشو آ جاتا ہے کہ میں اگر اس کو اپنی پرسنل انفارمیشن دے دوں گا تو کوئی لیک آؤٹ نہ ہو جائے, میری ریپیوٹ خراب نہ ہو جائے. تو اس میں ہوتا کیا ہے کہ وہ بائسنس سے کام لیتے ہیں, اور وہ جو ایکچوئل اس کا رسپانس بنانا چاہ رہے ہوتے ہیں وہ نہیں بناتے. تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ اسی لیے میکسیمم ریلائبل ریسرچ نہیں ہوتی. Now the question is, why do people use or prefer survey method in research? And the answer: a survey is a data collection tool used to gather information about individuals. Surveys are commonly used in psychology research to collect self-report data from study participants. A survey may focus on factual information about individuals, or it might aim to obtain the opinions of the survey taker. سروے میتھڈ کس لیے یوز ہوتا ہے کہ آپ نے ڈاٹا کلیکٹ کرنا, انفارمیشن لینی ہے کسی انڈیویجول کے لیے. سائیکالوجی ریسرچ میں یوز ہوتا ہے, یہ سیلف رپورٹ بھی ہوتی ہے پارٹیسپینٹ کی, یا جو پرسن ان سے وہ ڈاٹا کلیکٹ کر رہا ہوتا ہے اس کا سروے ٹیکر جو ہے اس کا اپنا اوپینین بھی اس میں شامل ہوتا ہے. سو وائی ڈو سائیکالوجسٹ آپشن ٹو یوز سرویز ٹو آفر ان سائیکالوجی ریسرچ؟ Surveys are one of the most commonly used research tools because they can be utilized to collect data and describe naturally occurring phenomena that exist in the real world. کہ اس دنیا میں جو کچھ نیچرلی ہو رہا ہے, جو کامن ٹاپکس ہیں, جو ہر ایک انسان فیس کر رہا ہے چیزوں کو, ایشوز کو, ان چیزوں کو وہ کیا کرتے ہیں, ان کو نیچرلی آبزرو کرنے کی کوشش کرتے ہیں, یا پھر ان کے پاس ایسے ٹولز ہوتے ہیں جس سے وہ اپنا ڈاٹا کلیکٹ کرتے ہیں. They offer researchers a way to collect a great deal of information in a relatively quick and easy way. A large number of responses can be obtained quite quickly, which allows scientists to work with a lot of data. تھوڑے ٹائم میں بہت سارا ڈاٹا گیدر کر سکتے ہیں, بہت زیادہ انفارمیشن ہمارے پاس آ سکتی ہے, اس کے اکارڈنگ ہم کیا کرتے ہیں کہ جلدی جلدی اپنا کام کور کر سکتے ہیں. تو اس وجہ سے ہمیں سروے میتھڈ یوز کرنا زیادہ کنوینئنٹ لگتا ہے. اور کیا یوزز ہو سکتے ہیں سروے میتھڈس کے؟ سروے کین بی یوز ٹو انویسٹیگیٹ دا کریکٹرسٹکس, بیہیویئرز اور اوپینین آف اے گروپ of people. These researches tool can be used to ask questions about demographic information about characteristics such as sex, religion, ethnicity and income. یہ انویسٹیگیٹ کرنے میں ہیلپ کرتا ہے لوگوں کی کریکٹرسٹکس, ان کے رویے, ان کے ایک دوسرے کے بارے میں اوپینین, اس کے علاوہ ڈیموگرافک انفارمیشن لائک کون سا جینڈر ہے, کون سا مذہب ہے, کون سے گروپ سے تعلق رکھتے ہیں, کتنے انکم ہے. یہ ساری چیزیں ہم اس میتھڈ کے تھرو جو ہے ایویلویٹ کر سکتے ہیں. دے کین آلسو کلیکٹ انفارمیشن اینڈ ایکسپیرینس, اوپینینس اینڈ ایون ہائپوتھیٹیکل سینیریوز. فار ایگزامپل, ریسرچرز مائٹ present people with a possible scenario and then ask them how they might respond in that situation. یہ ریسرچرز ان سروے میتھڈ کیا کریں گے, وہاں پر موجود ہوں گے,
जो उनको जिस तरह की उनको रिजल्ट चाहिए उस सिचुएशन में, और देन लोगों से पूछेंगे कि अगर उनके ऊपर ये सिचुएशन आएगी तो उनका क्या रिस्पॉन्स होगा. सर्वेज आर जनरली स्टैंडर्डाइज्ड टू इंश्योर दैट दे हैव रिलायबिलिटी एंड वैलिडिटी. स्टैंडर्डाइजेशन इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट सो दैट द रिजल्ट कैन बी जनरलाइज्ड टू द लार्जर पॉपुलेशन. हाँ, मेक श्योर कि ये जो सर्वे मैथड है, जो आप डाटा कलेक्ट कर रहे हैं, वो वैलिड भी होना चाहिए, रिलायबल भी होना चाहिए, और उसको स्टैंडर्डाइज भी होना चाहिए, ताकि आप इसको ऑल ओवर द पॉपुलेशन पे इम्प्लीमेंट कर सकें. ऐसा ना हो कि आप उस एक स्पेसिफिक रिजल्ट के लिए सर्वे कर रहे हैं, लेकिन वो आप उसके अंदर अपनी बायसनेस भी शामिल कर रहे हैं, पर्सनल ऑब्जर्वेशन भी शामिल कर रहे हैं, और उसको फिर आप पूरी पॉपुलेशन पे इम्प्लीमेंट भी कर रहे हैं, तो ये चीज़ गलत है. तो सर्वे मैथड या कोई भी मैथड जो आप रिसर्च करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, इट शुड बी रिलायबल एंड वैलिड. Now, what are the types of survey methods? कौन कौन सी types होती हैं survey methods की? Survey can be implemented in a number of different ways. The chances are good that you have participated in a number of different market research survey in the past. Different market research like आपने कोई चीज़ सेल आउट करनी है, किसी पर्सन ने लाइक एक शैम्पू बनाया उसने हर्बल का, और उसने उसकी मार्केटिंग रेशो देखनी है कि वो कितना इफेक्टिव है लोगों की हेयर्स के लिए. तो होगा क्या, वो अपना सर्वे मेथड करेगा, डिफरेंट क्वेश्चनियर जो रिलेटेड टू शैम्पू होंगे, लाइक वो बाल गिरार तो नहीं रहा, ड्राई तो नहीं कर रहा, डैंड्रफ तो नहीं कर रहा, थिक या थिन नहीं कर रहा, इस तरह के डिफरेंट क्वेश्चन वो बना के वो अपनी रिसर्च कनेक्ट करा के अपने शैम्पू के बारे में राय कायम करवा सकता है. तो दिस इज व्हाट survey method. Some of the most common ways to administer survey include mail. Through mail वो questions भेज सकता है. An example might include an alumni survey distributed via direct mail by your alma mater. किसी भी जैसे अल्मा कराम है या किसी भी तरह की रिसर्च आप करना चाह रहे हैं, तो आप लोगों को एक ग्रुप में थ्रू मेल आप वो क्वेश्चंस करें, किसी भी चीज़ पर आपने करने हैं, और उसके रिस्पॉन्सेस को देखिए. टेलीफोन के थ्रू आप कर सकते हैं रिसर्च अपनी थ्रू सर्वे मैथड. एन एग्जाम्पल ऑफ अ टेलीफोन सर्वे वुड बी अ मार्केट रिसर्च कॉल अबाउट योर एक्सपीरियंस विद अ सर्टेन कंज्यूमर प्रोडक्ट. आप अपना प्रोडक्ट के बारे में उनसे थ्रू फोन पूछ सकते हैं कि किस तरह आपको फीडबैक ताकि वो दें जो आपके रिसर्च का पार्ट होंगे. What are the types of survey method? Online survey might focus on your experience with a particular retailer, product, or website. At-home interviews, the US Census is a good example of an at-home interview survey administration. कि ऑनलाइन भी आप अपने इंटरव्यूज कंडक्ट कर सकते हैं, और आप अपने सर्वे जो है फोकस करते हैं ऑनलाइन एक्सपीरियंस पे विद अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट जो आपने सेल करना है. थ्रू वेबसाइट्स भी हो सकती है सर्वे. जैसे अगर आप खादी का एक ब्रांड है, उसने सर्वे करनी है कि उसका कौन सा आउटलेट जो है वो ज़्यादा जो है वो अर्न कर रहा है, या कौन से उसके जो ड्रेसेस कोड हैं वो ज़्यादा जो है वो ख़रीदे जा रहे हैं, तो ऑनलाइन वो चीज़ें सर्व कर सकता है. होम इंटरव्यूज़ भी कर सकते हैं. उसके अलावा 1-to-1 इंटरव्यू क्या होता है? द 1-to-1 इंटरव्यू हेल्प्स रिसर्चर्स गैदर इन्फॉर्मेशन और डाटा डायरेक्टली फ्रॉम अ रिस्पोंडेंट. इट्स अ क्वालिटेटिव रिसर्च मैथड एंड डिपेंड्स ऑन द knowledge and experience of a researcher to frame and ask relevant question one after the other to collect meaningful insights from the interview. These interviews can last from 30 minutes up to a few hours. 1-to-1 इंटरव्यू क्या, आपने उस पर्सन को बुलाया डायरेक्टली, क्वालिटेटिव रिसर्च का ये पार्ट होता है. उससे ये आपके एक्सपीरियंस पर डिपेंड कर रहा होता है कि आप कितने एक्सपीरियंस्ड हैं इस इंटरव्यूज़ में. तो आप उससे वही रेलेवेंट क्वेश्चंस करते हैं जिससे उसकी इनसाइट भी आपको पता चलती है कि वो टॉपिक के बारे में क्या सोच रहा है. लाइक पेरेंट कॉन्फ्लिक्ट्स पर अगर आप एक रिसर्च करना चाह रहे हैं थ्रू सर्वे मैथड, आप उस बंदे को बुलाएंगे घर जो इफेक्ट है इसका, और उससे उसी के अकॉर्डिंग चीज़ें पूछेंगे, उस इशू के अकॉर्डिंग. तो उससे आपको उसकी इंटरनल फीलिंग्स का भी पता चल रहा है, और आप इंटरव्यू के थ्रू उसकी एक्चुअल जो है डिज़ायरेबल रिजल्ट हासिल कर लेंगे. बेसिकली ये 30 मिनट से लेके 1 घंटे तक भी जा सकते हैं. डिपेंड्स कि आप जो चीज़ उससे उगलवाना, मैं कहूँगी निकलवाना चाह रहे हैं, उसने बता दिए कि नहीं बताई.
ایک اور جو ہے وہ ہے سروے میتھڈ کا جو ہے ٹائپ ہے، اس میں سے کہتے ہیں ریٹروسپیکٹیو سروے از اے ٹائپ آف اسٹڈی ان وچ ریسپونڈنٹس آنسر کوسچنس ٹو رپورٹ آن ایونٹ فرام دا پاسٹ. By deploying this kind of survey, researchers can gather data based on past experiences and beliefs of people. This way they can save the cost and time required, unlike a longitudinal survey. کہ اس والے سروے میں کیا ہوتا ہے کہ پچھلے ایکسپیرینسز کو دیکھ کر وہ ریسرچ کی جا رہی ہے کہ لوگوں کے اس چیز کے بارے میں بلیوز کیا ہیں، اس کی بیس پر وہ ڈیٹا جو ہے وہ کلیکٹ کر لیا جاتا ہے. اس پر کوسٹ زیادہ نہیں آتی سروے جو ہے میتھڈ پر، اور اس میں ہوتا کیا ہے، لوگوں کے پاس جو ہے اس ایونٹس کے بارے میں ریویوز تھے اس کو زیادہ فوکس کیا جاتا ہے، اور اس طرح اس کو کہتے ہیں ریٹروسپیکٹیو سروے. وٹ آر دا ایڈوانٹیجز آف سروے میتھڈ؟ کیوں ہم پریفر کرتے ہیں کہ ہم نے سروے میتھڈس کو یوز کرنا ہے اور میتھڈس کی نسبت؟ ایک تو یہ بہت ایفیشینٹ وے ہوتا ہے، لیس ایکسپینسو ہے، ایزی ٹو کریٹ اینڈ ایڈمنسٹر ہے، اور ڈائیورس یوزز ہوتے ہیں اس کے، کہ یہ ایک بہت ایفیشینٹ وے ہوتا ہے اس میتھڈ کو یوز کرنے کا، کہ آپ نے کسی بھی چیز کے بارے میں انفارمیشن گیدر کرنی ہے، آپ اسی چیز کے اکارڈنگ کوسچن بنائیں، لوگوں سے پوچھیں، تھرو فون، تھرو انٹرویوز، تھرو میل. اور اس کے علاوہ یہ لیس ایکسپینسو اس طرح سے ہے کہ آپ کو موومنٹ بھی نہیں کرنی پڑے گی ادھر سے ادھر اس علاقے میں. ایک یہ وے بھی ہے کہ آپ گھر بیٹھ کر تھرو میل اور فون کالز جو ہے آپ اس کو اپنا جو ریسرچ ہے اس کو کنٹینیو کر سکتے ہیں. اور اسے بنانا آسان ہوتا ہے کہ آپ اپنی ڈیزائریبل چیز کے لیے وہ کوسچنئرز بنائیں، یا کسی بھی طرح سے تھرو کمیونیکیشن، تھرو انٹرویوز، چاہے اوپن انٹرویوز ہیں، کلوز انٹرویوز ہیں، ان سب میں آپ اپنی اکارڈنگ ڈیزائریبل ڈیٹا جو ہے وہ کلیکٹ کر سکتے ہیں. اس دنیا کا رول ہے کہ کوئی بھی چیز اگر آپ کو فائدہ دے رہی ہے تو ساتھ ہی اس سے آپ نقصان بھی ایکسپیکٹ کرتے ہیں. خیر اپارٹ فرام دس، what are the disadvantages of survey methods? Number one is subject to non-response bias, may be poorly designed, limited answer choices can influence results, and subject to social desirability bias. کہ جو انسان ہے وہ ہو سکتا ہے جو وہ ڈیٹا کلیکٹ کر رہا ہے اس کی پرسنل اوپینین اس میں شامل ہو جائے. جن لوگوں کو وہ اپنا ڈیٹا کلیکٹ کرنے کو دے رہا ہے وہ اپنی پرائیویسی ایشو کی وجہ سے چیزیں ویسے شیئر نہ کر پائیں، اور لمیٹڈ آنسرس دیں جو رزلٹ پہ بھی انفلوئنس کریں، ڈیزائن صحیح سے نہ کر پا رہے ہوں، آپ کی جو چیزیں آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں وہ لکھ نہ پا رہے ہوں صحیح سے، وہ کس طرح سے اس کو لوگوں سے پوچھنا ہے وہ آپ کو سمجھ نہ آ رہا ہو. اور آپ کے جو ہے آپ کی بائسنس آ سکتی ہے کہ اگر آپ اپنے سے اٹیچ پیپل سے سروے کرا رہے ہیں تو آپ خود سے ان کے اباؤٹ سوچ کر چیزوں کو مینج نہیں کر پا رہے ہوتے. تو سب چیزیں جو ہیں اس میتھڈ، کیونکہ یہ سبجیکٹیو ٹول ہے، آپ نے خود سے بنائے اور آپ نے اپنی ریسرچ کنڈکٹ کرنا سٹارٹ کی، تو ہوا کیا کہ یہ چیزیں جو ہیں آپ کو ڈس ایڈوانٹیجز میں آتی ہیں سروے میتھڈ کے. Now the conclusion of this topic is self-select type of survey research, newspaper, mail, internet, written questionnaires. When an agency has a political need to create a survey process that allows anyone interested in responding, it can do self-selected process. A written survey can be distributed in public locations such as a city hall or library, emailed or published in the city news teller or the local newspaper. When reporting data from a self-selected survey, it is essential to begin with the understanding and the language of those who choose to respond. Most often, those who volunteer to respond to a self-selected survey have a strong opinion, frequently negative, about the issue in this question. کہ آپ اگر اگزامپل کے تھرو میں آپ کو ان دا لاسٹ اس کو سمجھاتی ہوں کہ اگر کہیں پہ ووٹنگ الیکشن ہونی ہے، انہیں جاننا ہے کہ کون سی پارٹی کو زیادہ ووٹ ملنے ہیں یا کون سی پارٹی جو ہے وہ اس دفعہ آگے آئے گی، ان کو کیا کرنا ہے، سیلف سلیکٹڈ پروسیس وہ کر سکتے ہیں تھرو سروے میتھڈ. ایک ریٹن سروے کر سکتے ہیں ان لوکیشن جو پبلک لوکیشن ہے، لائک لائبریریز جو ہوتی ہیں، مالز ہوتے ہیں، ان میں جا کر وہ کویسچنیئر یا نیوز پیپرز میں اپنے اس کے ای میل کے تھرو یا پبلش کروا کے چیزیں اپنے ڈیزائریبل رسپانس حاصل کر سکتے ہیں. اور اس کے لیے اسینشیل یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کسی اسپیسیفک ٹرائب کو یا سٹی کو چوز کر رہے ہیں، آپ کو اس کی لینگویج کا خیال رکھنا ضروری
ضروری ہوتا ہے کہ کیا آیا کہ جو لینگویج ہم یوز کریں. اب آپ کسی گاؤں میں چلے جائیں جہاں جو ہے لٹریسی ریشو جو ہے وہ کم ہے, آپ ان کو جا کے انگلش میں کویسچن یہ پکڑا دیں کہ یہ ساری چیزیں حل کر کے دیں, تو کیا حل کر پائیں گے؟ ایسا نہیں ہوگا. آپ کو ان کے اکارڈنگ, ایون آپ اگر کہیں پہ پیشنٹ دیکھ رہے ہیں, وہ سرائکی میں آپ سے بات کر رہا ہے, اپنے دل کا حال دے رہا ہے آپ کو, یا آپ کا کوئی فرینڈ ہے وہ کسی اور لینگویج میں آپ کو بتا رہا ہے اور آپ اس کی لینگویج میں اس کو نہیں سن رہے یا اس کو نہیں سمجھا رہے, تو اس کے لیے مشکل ہوتا ہے اپنی کیتھارسس کرنا. تو بیسیکلی آپ کو ان کی لینگویج میں بات کرنی پڑتی ہے. تو یہ ایک چیز جو ہے اس کو انڈرسٹینڈنگ لینگویج ایک بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے. اور سیلف سلیکٹڈ جو سروے ہے اس میں ایز اے والنٹیئر جو کام کر رہے ہوتے ہیں ان کا ایک اسٹرانگ اوپینین ہوتا ہے کہ انہوں نے اس ایشوز آنے ہیں اس کو ریزالو کرنا ہے. تو بیسیکلی سروے میتھڈ ہے کہ ایک بہت کنوینئنٹ میتھڈ ہے کہ آپ اپنی ڈیزائریبل چیزوں کو اٹین کرنے کے لیے ایک کوسچنیئر بنائیں, یا تھرو میل اور فونز آپ انٹرویوز کے تھرو اپنا ڈیٹا کلیکٹ کریں اور اس کو آپ جو ہے ریسرچ کر کے آل اوور دی پاپولیشن پہ جنرلائز کر سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار ٹوڈے.